बजट पर डेडलॉक टूट गया, हुकूमत और पीपल्स पार्टी मुत्तफिक। वफाकी बजट 10 जून को पेश किया जाएगा। इस्लामाबाद में इसहाक डार की ज़ेरे क़यादत हुकूमती टीम और पीपल्स पार्टी वफ़द के दरमियान मुज़ाकरात कामयाब। दोनों जानिब से मुत्तफ़िक़ा तजावीज़ वज़ीर आज़म को भिजवा दी गईं। मुलाकात में नए बजट के मुआशी अहदाफ और अहम माली मामलात पर भी तफसीली मुशावरत हुई। चले, एक का मैं समझ में आता, उनका तो कैदी है, वो परेशान ही होंगे, तो दूसरे क्यों परेशान है? ये पहली दफ़ा मैं देख रहा हूँ कि वफाकी हुकूमत में हो और मैं गिलगित बल्तिस्तान में हूँ और उनके उम्मीदवार मायूस है। अजीब बात है ने, मायूस होके घूमते फिरते हैं, गिले शिकवे करते हैं। अरे परवाह नहीं है, दोस्त है हमारे, मगर इस दफ़ा वो हारेंगे। चले, एक ही तो समझ आती है कि उनका कैदी है वो परेशान है, लेकिन जो वफाकी हुकूमत में है वो गिलगित में भी उनके उम्मीदवार मायूस क्यों फिरते नजर आते हैं? दोस्त हैं हमारे मगर इस बार हारेंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी की नाम लिए बगैर नून लीग पर तीर अंदाजी। काफी ऐसे सियासी जमातें हैं जो बड़े बड़े दावे कहते हैं। वो कहते हैं कि हमने अपने सूबा में ये किया वो किया। मैं उनको बताना चाहता हूं कि आपने जो भी किया वो सिर्फ और सिर्फ सदर जरदारी की वजह से। अगर उन्होंने कोई मेट्रो शेट्रो बनाए, किसी एक शहर में कोई ट्रेन शेन चलाया, तो वो इसलिए कि सदर जरदारी की 18वीं तरमीम की वजह से। सदर आसिफ जरदारी 18वीं तरमीम ना लाते तो किसी सूबे में ऑरेंज ट्रेन होती ना मेट्रो बस चलती। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का दियामर में इंतखाबी जलसे से खिताब। इल्जाम लगा कि 2013 में आसिफ जरदारी की हुकूमत को साजिश के जरिए खत्म कराया गया। हुकूमत खत्म ना होती तो भाषा डैम बन चुका होता। बिलावल का शहबाज शरीफ से डैम पर काम फौरी शुरू कराने का मुतालबा। कहा, शहबाज स्पीड दिखाएं और डैम मंसूबा मुकम्मल करें। कुछ कुव्वतें इंतखाबी नताज पर असर डालना चाहती हैं। 7 जून को जीबी के अवाम अपनी ताकत दिखाएंगे। लोग आपके पास आएंगे, बड़े बड़े दावे करेंगे और फिर बंद दरवाजे के पीछे आपका हकूक को सौदा करेंगे। हम आपके लिए रोजगार चाहते हैं, तालीम चाहते हैं, तरक्की चाहते हैं और सेहत की बेहतर सहूलियात चाहते हैं। हम चाहते हैं कि गिलगित बल्तिस्तान के हर नौजवान अपने मुस्तकबिल को रोशन देखे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा अवाम को ताकत दी है और इंशाअल्लाह हम आपके हकूक की जंग लड़ते रहेंगे। आपके पास बड़े बड़े लीडर आएंगे और वादे करेंगे। ये बड़े लीडर बंद कमरों में आपके हकूक का सौदा करेंगे। खातून अव्वल आसिफा भुट्टो का हुंसरमाए जलसे से खिताब। कहा, हम आवाम के लिए रोजगार, तालीम और सेहत की बेहतर सहूलियात चाहते हैं। हम गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के हकूक की जंग लड़ते रहेंगे। गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात से कबल सियासी दर्जा हरारत बढ़ने लगा। वफाकी हुकूमत के इत्तेहादी भी आमने सामने आ गए। पीपल्स पार्टी ने इंतखाबी अमल में मुबैना मुदाखलत का दावा कर दिया। पंजाब पुलिस की तैनाती और वफाकी वज़रा की इंतखाबी मुहिम में शमूलियत पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। नदीम अफजल चंद ने कहा कि मुख्तलिफ हल्कों से बेज़ाब्तगियों की इत्तलात हैं। शाज़िया मरी ने मुतालबा किया कि इलेक्शन कमीशन इंतखाबी अमल की शफ़ाफ़ियत यकीनी बनाए। ईरानी सुप्रीम लीडर से मुज़ाकरात कर रहे हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का दावा, बोले शायद किसी मौके पर मुश्तबा खामनई से मुलाकात भी हो जाए। ईरान जौहरी हथियार ना रखने पर मुत्तफिक है। तनाज़ा ख़त्म होगा तो पेट्रोलियम कीमतें कम होंगी। ईरान में ज़मीनी फ़ौज भेजने की ज़रूरत नहीं। अमरीकी सदर ने इंटरव्यू में एतराफ़ किया कि नेतन्याहू से सख्त लहजे में बात की थी। नेतन्याहू की लिबनान से लड़ाई से परेशान था। अगर मैं ना होता तो इसराइल ना बचता। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का पॉडकास्ट में दावा। इंटरव्यू में कहा कि अमेरिकी सिफारत खाने को यरूशलेम मुंतकिल किया, इब्राहिमी मुआहदा कराया, इसराइल के वजूद को बरकरार रखने के लिए ईरान पर बड़े हमले किए। अमेरिका और ईरान के एक दूसरे पर फिर हमले। अमेरिकी फौज की ईरानी जजीरे कुशम में कम्युनिकेशन टावर पर बमबारी।
ایران نے امریکہ کے 5th فلیٹ ہیڈ کوارٹر ایئر بیس پر حملے کیے، بحری جہاز اور ہیلی کاپٹرز کو بھی نشانہ بنایا۔ امریکہ کا ایرانی حملے ناکام بنانے کا دعویٰ۔ بحرین پر داغے 3 میزائل امریکہ اور بحرین فورسز نے مار گرائے۔ سینٹ کام کے مطابق کشم پر ایرانی فوجی تنصیب کو نشانہ بنایا۔ ایران کی آئل ٹینکر اور کشم جزیرے پر حملوں کی مذمت۔ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ اسماعیل بقائی نے کہا کہ کویت اور بحرین نے امریکہ کو کارروائی کی اجازت دی، ان ممالک کے خلاف دفاع کا حق رکھتے ہیں۔ امریکی حملے جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزی ہیں، کسی بھی حملے کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔ مشرق وسطیٰ میں آگ کے شعلے پھر بھڑک اٹھے۔ ایرانی ڈرونز اور میزائل حملوں کے بعد کویت ایئرپورٹ پر ایمرجنسی نافذ۔ سول ایویشن اتھارٹی کے مطابق حملے میں ایئرپورٹ کی متعدد تنصیبات کو نقصان پہنچا۔ ایئرپورٹ پر فضائی آپریشن معطل، پروازوں کو دوسرے ایئرپورٹس کی جانب موڑ دیا گیا۔ ایرانی حملے خود مختاری کی کھلی خلاف ورزی ہیں۔ کویت نے ایرانی حملوں کو ناقابل قبول قرار دے دیا۔ ایرانی قائم مقام سفیر حامد یعقوبی کی طلبی، احتجاجی نوٹ تھما دیا گیا۔ 2 ایرانی سفارتکاروں کو 24 گھنٹوں میں ملک چھوڑنے کا حکم۔ کویتی حکام کے مطابق ایرانی ڈرون حملوں میں 1 شخص ہلاک اور 60 سے زائد زخمی ہوئے۔ اہم تنصیبات اور سفارتی مشنز کو بھی نقصان پہنچا۔ کویت اور بحرین پر ایرانی حملے، مشیر اماراتی صدر انور کرکاش کا خلیجی ملکوں سے مشترکہ موقف اپنانے کا مطالبہ۔ کہا سب ایران کے علاقائی عزائم کی قیمت چکا رہے ہیں۔ ایرانی جارحیت کے بعد مضبوط اور متحد خلیجی موقف ہونا چاہیے۔ خلیجی ممالک کی سلامتی ایک دوسرے سے جڑی ہوئی ہے۔ چین کا مشرق وسطیٰ کی صورتحال پر تشویش کا اظہار، امریکہ اور ایران سے جنگ بندی برقرار رکھنے کی اپیل کر دی۔ ترجمان چینی وزارت خارجہ نے کہا کہ دوبارہ جنگ کسی بھی فریق کے مفاد میں نہیں، تنازعات کے حل کے لیے سیاسی اور سفارتی راستے اختیار کریں، تمام فریق جنگ بندی کا احترام کریں، مذاکرات کے عمل کو برقرار رکھیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے چین کے سفیر کی ملاقات، سی پیک کے دوسرے مرحلے اور باہمی تعاون پر گفتگو۔ وزیر اعظم کا چینی صدر اور وزیر اعظم کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار۔ برآمدات خسارہ نہ روک سکیں، تجارتی فرق مزید وسیع ہو گیا۔ تجارتی خسارہ 35 ارب ڈالر کے قریب پہنچ گیا۔ 11 ماہ میں تجارتی خسارہ 17% سے زائد بڑھ گیا۔ وزیر اعظم نے غیر رسمی معیشت کو ٹیکس نیٹ میں لانے کا عندیہ دے دیا۔ شہباز شریف سے صنعت کاروں اور کاروباری شخصیات کے وفد کی ملاقات۔ وزیر اعظم نے کہا کہ برآمدات پر مبنی ترقی کی راہ پر گامزن ہے۔ بجٹ میں عوام کو ریلیف دینے کے لیے اقدامات شامل کیے جا رہے ہیں۔ صنعت، زراعت اور آئی ٹی کی ترقی معاشی استحکام کی بنیاد قرار دی۔ کاروباری وفد نے حکومت کی معاشی پالیسیز اور سرمایہ کاری کے فروغ کے اقدامات کو سراہا۔ بازاروں کے اوقات کار میں توسیع، دکانیں، مارکیٹیں، مالز رات 9 بجے بند ہوں گے۔ شادی ہالز، مارکیز، کمرشل ایونٹس 10 بجے اور ریسٹورانٹس، ہوٹلز 11 بجے تک کھلے رہیں گے۔ میڈیکل سٹورز، آئی ٹی کمپنیاں، تنور، فیول سٹیشنز پر اوقات کار کی پابندی نہیں، نوٹیفیکیشن جاری۔ موٹر وے گینگ ریپ کیس میں 2 مجرموں کی اپیل مسترد۔ ہائی کورٹ سے عابد ملہی اور شفقت بگا کو پھانسی دینے کا فیصلہ برقرار۔ جسٹس شہباز علی رضوی اور جسٹس طارق محمود باجوہ پر مشتمل بینچ نے سماعت کی۔ انسداد دہشت گردی کورٹ نمبر 1 نے 20 مارچ 2021 کو سزائے موت کا حکم سنایا تھا۔ امریکہ کا تجارتی شراکت داروں پر ٹیرف کا نیا وار۔ بھارت امریکی ٹیرف کی زد میں سیر فہرست آ گیا۔ بھارت پر 12.5% اضافی ٹیرف عائد کیا جائے گا۔ چین، جاپان، جنوبی کوریا، برازیل، کینیڈا بھی لپیٹ میں آئیں گے۔ میکسیکو، یورپی یونین اور برطانیہ بھی نشانے پر۔ برطانیہ میں فوجی ہیلی کاپٹر حادثے کا شکار، 3 اہلکار ہلاک۔ برطانوی وزیر اعظم کا ہیلی کاپٹر حادثے پر اظہار افسوس۔ تربیتی مشق کے دوران پیش آنے والے حادثے پر تحقیقات شروع۔
برطانوی شہر ساؤتھمپٹن میں طالب علم کے قتل پر احتجاج شدت اختیار کر گیا۔ مظاہروں کے دوران پولیس اور مظاہرین میں جھڑپیں۔ برطانوی وزیر داخلہ شبانہ محمود کی واقعے کی مذمت، کہا اس سانحے کو بدامنی پھیلانے کے لیے استعمال نہیں کیا جا سکتا، تشدد میں ملوث افراد کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔